मोहब्बत दिल का दरीचा। राइटर रिदा फातिमा। किस्त नंबर 3। अगले दिन दरगाह पर ज़रा सब कामों से फारिग हुआ तो वो गुड़िया की सी नाजुक सी लड़की सूजी हुई आंखें लिए अंदर दाखिल हुई। वो बेइख्तियार उठ खड़ा हुआ और उसके पीछे चलने लगा। वो दरगाह की जनाना मस्जिद में चली गई और वो इस मस्जिद की एक जालीदार दीवार के साथ बैठ गया। वो नमाज पढ़ रही थी। उसका चेहरा एक तरफ से उसकी निगाहों के हिसार में था। वो नमाज से फारिग हुई तो उसे समझ नहीं आया। वो एकदम रोने लगी। जार का दिल किया ये जालियां टूट जाएं, आसमान फट जाए। ये नाजुक आंखें रोने के लिए तो नहीं हैं। वो तो इन आंखों को मुस्कुराता देखना चाहता था। वो क्यों रो रही हैं? जार बेइख्तियार होता चला गया। उसका दिल भी उसके साथ आंसू बहाने लगा। अपना बोझ हल्का करके वो उठी। जार भी उठ खड़ा हुआ। वो आंखें साफ करती उसके पास से गुजरने लगी और वो उसके पीछे चलने लगा। दरगाह के दरवाजे पर छम्मू ने देखा कि वो रो रही है और उसके पीछे जार भी आंखों में ढेरों आंसू लिए चला आ रहा है। वो फौरन अखज़ नहीं करती थी, मगर इसके बावजूद भी वो समझ गई कि कुछ ऐसा है जो चमन बाई को हिला देगा। मगर अभी के लिए उसने खामोशी इख्तियार कर ली। चलिए छम्मू, वो उसके साथ चलने लगी और दूसरी तरफ नंगे पैर जार दरगाह में उसके पीछे। छम्मू परेशान हो गई, मगर वो चाहती थी कि वो इसे ना रोके, क्योंकि अगर ये बढ़ते कदम अब रोक दिए तो इन्हें रोकना आइंदा मुश्किल हो जाएगा। वो चलते चलते दरगाह के पिछले वीराने में जा पहुंचे। ज़ाद दीवानों की तरह उसके पीछे जा रहा था, इस बात से बेनियाज कि इसका पैर चलने के साथ साथ लहूलुहान हो चुका था। छम्मू जान गई कि ज़रफ़शां वाकिफ़ नहीं है, इसलिए वो अब एतमाद से चलने लगी। इस गली के आखिर में एक पालकी में घूंघट डालकर उसने ज़रफ़शां को अंदर बिठाया और खुद उसके साथ साथ चलने लगी। वो पालकी एक बारौनक मुकाम पर एक महल के सामने रुकी। नूरे महल। जार ने अपने कदम रोक लिए। जरूके में एक औरत थी। वो एक लम्हे में उल्टे कदम उठ गया और दरगाह के सामने जाकर वो गिर गया। एक करियल जवान और मजबूत मर्द खत्म हो गया। दुख इंसान को दीमक की तरह खा जाते हैं। सेहतमंद तना भी दीमक ज़दा हो जाए तो उसे खटकाने लगता है। वो खाली है। जार भी कुछ ऐसा ही था। पीर साहब, पीर साहब। वासिफ भागता हुआ चला आ रहा था। वासिफ मियाँ, हौसले से, क्या हो गया? गद्दी पे शान से बैठे अहमद साहब बोले। सब मरीद अब वासिफ की तरफ मतवज्जा थे। पीर साहब, पीरजादा साहब दरगाह पर बेहोश हो गए हैं। उसने कांपते हुए खबर सुनाई। ज़ाद। अहमद ने अपने दिल पर हाथ रख लिया। सब मरीद उनकी जानिब बढ़े। हम ठीक हैं, गाड़ी निकालो, मुझे ज़ाद के पास जाना है। पीर साहब ने अपने चेहरे का रोब और लहजे का दबदबा वापस लाते हुए कहा, ज़िंदगी में सब चीज़ों का मुकाबला कर सकता है, बस एक औलाद का मुकाबला बहुत मुश्किल है। और अहमद ने तो फिर औलाद की तरफ से हर लम्हा मुकाबला ही सहा था। हॉस्पिटल के कॉरिडोर में ज़ाद का मरीद और जान निसार फ़ाइज़ सर हाथों के प्याले में दिए रो रहा था। फ़ाइज़ शलवार सूट में मलबूस अहमद ने इसे होश दिलाया। सरकार, बड़े सरकार, छोटे सरकार को नर्वस ब्रेकडाउन हो गया है। डॉक्टर कुछ बता नहीं रहे, कहते हैं बस दुआ करो। मेरे छोटे सरकार को दुआओं की ज़रूरत है। बादल ऐसे गरज रहा था कि लगा सारी आसमानी बिजली से आज ज़मीन तहस नहस हो जाएगी। चमन बाई, कहीं तो आज पकोड़े बना ले, बारिश होने का लुत्फ दुबाला हो जाएगा। खाली आंखों से सामने देखते जरूके पर खड़ी चमन बाई किसी काबिल नहीं थी। यूं लग रहा था वो बर्फ का मुजस्समा है, जिसकी सख्ती और ठंडक सब खत्म कर देगी। फलक, जाइए, छम्मू को भेजिए। फलक हैरान, ये आवाज़ चमनबाई की तो नहीं हो सकती। जी। वो हैरत से चली गई। कुछ देर में छम्मू अंदर आई। उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। आपने बुलाया छोटी बीबी? वो डरी हुई थी। चमनबाई मुड़ी, उसका चेहरा उंगली से ऊपर किया और एक थप्पड़ उसके गाल पे सबत कर दिया। धोखा किया आपने। वो उसे मसलसल मार रही थी।
اسے یہاں ہمارے سامنے لا کھڑا کیا۔ وہ اب جو رکے کے دروازے کو تھامے کھڑی تھی۔ ہمت بھی کیسے ہوئی غداری کی، اب وہ اسے ہلا رہی تھی۔ بی بی وہ آپ کے لیے نہیں آئے۔ چھمو کی بات اسے چھلنی کر گئی۔ کیا مطلب اس بات کا؟ وہ اسے جھنجھوڑ رہی تھی۔ چھوٹے پیر صاحب کو وہ کشش یہاں لا رہی ہے جس کی عقیدت میں آپ چھوڑ آئی تھی۔ وہ ایک دم جم گئی۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ جو سچ ہے وہ سجاد نشین ہے گدی کے، اور محبت اس گدی کے وارثوں کا سب کچھ۔ وہ اب کھڑی نہیں تھی۔ وہ جان گیا چھمو، وہ سب جان گیا۔ یہ بھی آدھا سچ ہے۔ دور تلک آسمان بادلوں کی زد میں تھا، اور پھر ایک پالکی نمودار ہوئی۔ چمن بائی کو لینے پالکی آئی ہے۔ آواز گونجی اب کہ وہ روک نہیں سکتی تھی، اور شاید اب اسے کچھ لٹانا پڑے۔ داخل ہوا تو امی جان سامنے لان میں بیٹھی تھیں۔ وہ خاموش ہوا۔ بس اس سے آگے کی ہمت نہیں ہے ہمارے اندر۔ خدا کے لیے اب جانا چاہتے ہو تو جاؤ، ہمیں چھوڑ کر چلے جاؤ۔ اس سے شادی کرنا چاہتے ہو جاؤ کر لو، ہمیں کبھی اعتراض نہیں ہوگا۔ مگر یہ دیکھو ہمارے جڑے ہاتھ۔ وہ اب اس کے سامنے کھڑے تھے، جو آنکھوں میں ڈیر آنسو لیے ان کو دیکھ رہا تھا۔ ہماری بیوی کو آئندہ کبھی طوائف مت کہنا، وہ ایک پاکیزہ اور پاک باز عورت ہے۔ وہ کہہ کر کمرے میں چلے گئے، جبکہ وہ صوفے پر بیٹھ گیا۔ بائی زار اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے وہیں رک گیا، جبکہ سرہا اس کے پیچھے چلی گئی۔ زار، ہم نے بڑے بابا کو دکھ دے دیا، وہ ہمیں کیسے معاف کریں گے؟ وہ اب سر ہاتھوں میں دیے بولا، بائی کچھ باتیں نہ کھلیں تو زندگی تنگ ہونے لگتی ہے۔ ہو سکتی ہے بابا کا یہ کہنا ان کو کچھ سکون دے۔ نہ جانے کب سے وہ یہ سب دبا کر زندگی گزار رہے تھے۔ دادوں نے بھی ان کے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ وہ یہ کہہ کر اٹھ گیا، ذات کو کچھ وقت وہ اکیلا کر دینا چاہتا تھا۔ دروازہ بجا، وہ لان میں ہی بیٹھی تھی۔ اس نے مسکرا کر دروازے کی طرف دیکھا۔ رکے بابا، میں دیکھتی ہوں۔ ایک بزرگ شخص دروازے کی طرف بڑھا تو وہ بولی، شاہ ہے؟ وہ کھوجتی نظروں سے بولے۔ ایک بزرگ سے شخص، بالوں میں اتری چاندی اور چہرے کی تھکن ان کے زمانوں کی تھکاوٹ کی چگلی کاٹ رہی تھی۔ اس نے کہا تو تھا۔ وہ کہہ کر دروازے کی طرف بڑھ گئی، جبکہ وہ مسکرا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اندر مڑ گئے۔ اس نے دروازہ کھولا، مگر وہاں تو کوئی اور تھا۔ جل سے اوپر کو بنے بال فور پیس میں سر سے پاؤں تک برینڈز کی دکان بن کر وہ مسکرا رہا تھا۔ اس کی شخصیت کسی بھی لڑکی کو اس کی طرف سے نگاہ ہٹانے کو شاید کوئی غلطی سمجھتی، مگر مقابل میں کوئی لڑکی نہیں بلکہ وائٹ سٹون تھی، ایک مضبوط اور پاک پتھر کے جیسی۔ جی فرمائیے۔ وہ خود کو سر سے پاؤں تک ڈانپے ہوئے تھی۔ کرسٹل ہیئر، اس کی آواز بھی گمبھیر تھی۔ اوہ، تو فائنلی ہم مل رہے ہیں، وہ راستہ دیتے بولی۔ وہ اس کے پاس سے ہوتا ہوا لان میں جا پہنچا۔ ڈبلیو ایس اس کے تعاقب میں اندر گئی اور اسے لان کی دوسری طرف لے گئی، جہاں ایک میز دو کرسیاں تھیں۔ یہ جگہ اس جگہ کے بالکل مخالف تھی جہاں اس کا کمپیوٹر وغیرہ رکھا تھا۔ اصل میں آپ کے نام سے حد تک واقفیت ہے کہ اگر میں نہ آتا تو مجھے لگتا کہ کوئی تبرک تھا، مگر میں دیدار نہ کر سکا۔ وہ رسان سے بولا، آنے کا مقصد بولو۔ وہ سامنے بیٹھے ہوئے سخت آواز میں بولی، سنا تھا میں نے کہ تم کام کے علاوہ بات نہیں کرتی۔ اس کا لہجہ ویسا ہی تھا۔ جب جانتے ہو تو بات بولو، تمہید مت باندھو، وہ سختی سے بولی۔ تمہیں میرا ایک کام کرنا ہے، بلکہ یوں کہو میرے ساتھ ایک کام کرنا ہے۔ وہ اب آگے کو ہو کر سنجیدگی سے دونوں ہاتھ باہم ملائے بولا، میرے بارے میں جانتے ہوئے کسی نے یہ نہیں بتایا کہ میں فائدے کے بغیر کام نہیں کرتی۔ وہ بھی آگے کو ہو گئی۔ وہ سر جھکا کر مسکرایا، تم واقعی ایک فیمیل ڈان ہو۔ وہ دوبارہ سکون سے ٹیک لگا گئی۔ فائدہ؟ وہ ابرو اچکائے بولی، 50%، بلکہ تمہارے بدلے کی آگ بھی شاید اس ایک مدد سے پوری ہو جائے۔ وہ اب سنجیدگی سے بولا۔ کرنا کیا ہوگا؟ وہ سنجیدگی سے بولی، سکرپٹ ریڈی ہے، میں تمہیں میل کر دوں گا۔ جلدی نہیں ہے، سوچ کر جواب دینا، یا یوں کہو کہ شاہ سے پوچھ کر جواب دینا، مسز وائٹ سٹون۔ وہ یہ کہہ کر اٹھا اور باہر کی جانب بڑھ گیا، پھر رکا۔ وائٹ سٹون، تم ایک ہیکر ہو اور میں سکیمر۔
अगर हम पार्टनर बन जाएं तो बहुत कुछ पता कर सकते हैं, सोचना ज़रूर। वो कहकर रुका नहीं। वाइट स्टोन तब उठी जब दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई। वो वापस अपने कंप्यूटर्स के पास आई तो सामने की कुर्सी पर शाह बैठा था। वजाहत में वो भी किसी का हमपला नहीं था। चेहरे की संजीदगी इसे पुरकशिश बना रही थी। शाह, वो उसकी तरफ बढ़ी तो खड़ा हो गया। कैसी हो? वो उसका हाथ थाम कर बोला। बिल्कुल वैसी जैसी तुम छोड़कर गए थे, वो अदास से बोली। मतलब मगरूर, बदतमीज, बदतहजीब, एक नंबर की खड़ाट और गुस्से से भरपूर, मेरी गोल नाक वाली जलेबी। इसने उसकी नाक दबाते हुए कहा। कोई शर्म है? अपनी बीवी को कोई ऐसे कहता है? वो उसे कंधे पर मारती बोली। तो और लोगों की बीवियां भी तो देखो कैसी होती हैं, नेक, शरीफ, फरमाबरदार। और एक तुम हो, शोला बाजडान। वो अब वापस कुर्सी पर बैठ गया। तो औरों के शोहर देखे हैं, अपनी बीवियों के साथ रहते हैं, इनसे मोहब्बत करते हैं। और एक ये मेरा शोहर है, 10-10 दिन मेरी याद नहीं आती मोहतरम को, और अगर आ जाए तो वादा करके मुकर जाते हैं। वो अब इसे ताना मार रही थी। शर्म करो, बताया था तुम्हें, काम में फंस गया था। बाबा कहाँ है? वो अब कंप्यूटर की तरफ देख रहा था। अंदर, चाय पियोगे? वो अब उठ खड़ी हुई। अगर मेरी बेगम बनाएगी तो मैं बिल्कुल नहीं, क्योंकि जो तुम बनाती हो इसे चाय तो कम से कम नहीं कहा जा सकता। वो उसकी नाक दुबा कर बोला। तो मैं बना भी नहीं रही, माय डियर हस्बैंड। वो उसका बाजू थाम कर उठी। तो मतलब तुम मुझसे बनवाओगी? थके हुए शोहर से? वो अपनी तरफ इशारा करते हुए बोला। पता है मुझे आप कितने थके हुए हैं, चलें? वो उसे अपने साथ ले गई। अंदर किचन में चूल्हे पर पानी में पत्ती और चीनी डालकर उसने ढक्कन बंद कर दिया और आंच धीमी कर दी। क्रिस्टल क्यों आया था? वो जो सामने काउंटर पे बैठी थी इसे देखने लगी। पार्टनरशिप करने, वो नॉर्मल अंदाज में बोली। तुमने क्या जवाब दिया? वो अब इसकी तरफ मुकम्मल मतवज्जा था। हाथ सीने पर बांधे उसने काउंटर से टेक लगाई हुई थी। कुछ नहीं। वो अब पेंट्री का दरवाज़ा खोल रही थी। ऑफर क्या है? वो उसे खोज रहा था। 50-50 और मेरे अपने जख्मों का बदला। उसने ठंडे पानी का गिलास अपने मुंह पर जोर से फेंका। तुम्हें क्या लगता है क्या करना चाहिए? वो जानता था वो अपने आंसू छुपा गई है। कबूल कर लेनी चाहिए। वो आम से अंदाज में हाथ मुंह पे फेरती बोली। तो कर लो। वो अब दोबारा चूल्हे की तरफ मतवज्जा था। पत्ती की बीनी बीनी खुशबू से सारा किचन महक उठा था। उसने दूध डालना शुरू किया। तुम्हें इतराज़ तो नहीं? वो अब इससे पूछ रही थी। वाइट स्टोन शायद तुम्हारे साथ है, वो ढक्कन रखते हुए बोला। मैंने इतराज़ का पूछा है, साथ का नहीं। वो अब दोबारा काउंटर पर बैठ चुकी थी। वाइट स्टोन, मुझे कोई एतराज़ नहीं, वो कहकर चाय कप में अंडेलने लगा। बाबा को बुलाऊं? वो काउंटर से उतरते हुए बोली। हम। वो ध्यान से किसी माहिर शेल्फ की तरह अपना काम करता रहा। शाह। वो अंदर दाखिल हुए। बाबा। वो टेबल सेट करके उनकी तरफ बढ़ा। चाय की खुशबू ने बता दिया कि मेरा बेटा आया हुआ है। और वरना उसके हाथ की चाय, वो हंसते हुए बोले। बाबा बस भी करे। वो नाराज सी बैठी और सब चाय पीते पीते हल्की फुल्की बातें करने लगे। चमन बाई जानती थी कि वो किस करब से गुजर रही हैं, मगर दिल को मजबूत करना था। वो झूला झूल रही थी जब छम्मू उनके पास आई। बड़ी बीबी जी, ज़ाद बाबा का फ़ोन है। उसने फ़ोन उसे पुकराया। चमन ने उसके कान में कुछ कहा तो स्पीकर खोल कर बोली। चमन बीबी कहती हैं उनको बता दो। अब वो कोठे की वही बांदी लग रही थी जिसे वहाँ के लोग जानते थे। देखो, मेरा इनसे बात करना ज़रूरी है। बेबा सी आवाज़ ने चमन को जकड़ लिया। तुम बोलो, हमारा वादा है। तारी आवाज़ जारी है इनको। वो बोली। तो बता दो इन्हें कि कल शाह ख़ानदान ज़रफ़शाह अयान अहरार शाह की बारात लेकर नहीं आ रहा। इसका सख्त लहजा चमन बाई को दहला गया। हाय रब सोना की बंदी, क्यों तारे लोग क्यों ना लावें बारात हमारी छोकरी के वास्ते। वो हाथ माथे पर मारती बोली जब चमन अब गौर से उसे सुन रही थी। ये बात अनमल शरीफ की पीरजादी गुलरुखदार शाह बहुत अच्छे से जानती हैं। उसने कहकर फ़ोन काट दिया। इसका अंदाज सख्त नहीं, गुस्से वाला नहीं था, जहाँ तक कि जताने वाला भी नहीं था, मगर बताने वाला नॉर्मल सा अंदाज था।
وہ کیسے جانتا ہے یہ بات؟ تو امی جان اسے کبھی نہ بتاتی۔ ہم جانتے ہیں کچھ بھی ہو جائے، امی جان یہ نہیں بتا سکتی، اور اگر وہ بتاتی تو سرحا اس دن ذکر کرتی ہم سے۔ وہ انجان تھی، اس بات کی خبر صرف بابا کو، مجھے، امی کو اور احمد کو تھی۔ اسے یہ سب کس نے بتایا؟ وہ حیرت سے ادھر سے ادھر ٹہلنے لگی۔ زندگی کا وہ بھیانک پہلو جس سے وہ ہمیشہ بھاگتی رہی تھی، وہ اب کے سامنے آ رہا تھا۔ بی بی جی، میری مانو، تسی جا کر اس حویلی کی امانت خود واپس کر آؤ، ورنہ یہ بوجھ آپ کی جان لے لے گا، اور میں یہ برداشت نہیں کر پاؤں گی۔ وہ اب بھی وہیں کھڑی تھی۔ چھمو، آپ جا کر ظرفشاں سے کہیے کہ ہم نے ان کو یاد کیا ہے، چھت والے چوبارے کے پاس، وہ کہہ کر اوپر کی طرف بڑھ گئی۔ جو حکم، وہ کہہ کر اندر کی طرف پلٹ گئی۔ ظرفشاں بیڈ پر بکھر کر لیٹی ہوئی تھی، کمبل لپیٹ کر۔ ذری بی بی اٹھ جاؤ، اب بس کرو، کب تک سوگی؟ وہ پردے کھولتے بولی۔ چھمو، خدا کے لیے ہماری نیند کے بیچ میں مت آئیے گا، آپ جانتی ہیں ہم سارا دن جھولتے رہیں گے۔ وہ کمبل منہ پر لیتی بولی۔ یہ ہمارے کو نہیں پتا، پر جو پتا وہ یہ کہ چمن جی نے یاد کیا ہے۔ وہ پردے چھوڑ کر اب اس کمرے کی حالت درست کر رہی تھی۔ خوبصورت شاہی طرز کا شاہانہ سا کمرہ، جہاں وسط میں جہازی سائز کا بیڈ موجود تھا، پیروں کی طرف دیوان، اور ریشم کے پردے سجے کمرے میں مخمل کے قالین تھے۔ ہم تنگ آ چکے ہیں اس روز روز کی پیشی سے، جائیے کہہ دیجیے امو جان سے ہم نہیں آ رہے۔ وہ شاید کل والی بات پر حیران تھی اور غصے میں بھی، اس لیے اس نے انکار کر دیا۔ ہائے نہ کرو جی، ہمارے لیے چلی جاؤ ورنہ ان کو ڈانٹ پڑے گی، وہ اب منت کے سے انداز میں بولی۔ وہ ہماری ماں نہیں ہے چھمو، وہ اداسی سے بولی۔ تو چھمو کو اچھوکا لگا۔ کیسی باتیں کرتی ہو، ہماری آنکھوں نے ان کو تارے کو پالتے دیکھا ہے، ایسی باتیں کر کے اپنا دل نہ جلاؤ۔ وہ اس سے آنکھیں چراتی بولی۔ آپ ان سے کہہ دیں ہم ان سے بات نہیں کرنا چاہتے۔ وہ آنکھیں ادا سے گھما کر بولی۔ اور آپ درگاہ کی تیاری کریں، ہمیں حاضری کو جانا ہے۔ وہ اپنا آنچل خود پر پھیلا کر بولی تو اس کا انداز حتمی سا لگا۔ یا اللہ، شاہ خاندان پر رحم کر۔ وہ دعا کر کے اوپر کے چوبارے میں جا پہنچی، چمن کو بتانے کہ وہ اب تمام حق کھو چکی ہے۔ احمد کمرے میں بیٹھا تھا، بیڈ کراؤن سے ٹیک لگائے، جب سرحا کمرے میں داخل ہوئی۔ لائٹ مت جلانا، روندی ہوئی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ وہ خود بھی رو رہی تھی۔ گہرا اندھیرا تھا کمرے میں۔ اس نے اندازے سے چلنا شروع کیا۔ اندھیرے میں ہاتھ احمد کے کندھے سے ٹکرا گیا۔ سرحا، اس نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ سرحا نے لیمپ آن کر لیا اور اس کے سامنے جا بیٹھی۔ پیر زادہ احمد شاہ، کتنے مان سے پھرتے ہیں نا ہم، اس نام کا سہارا لے کے اپنے باپ دادا کی گدی سنبھالتے ہیں، لوگ ہمیں عزت سے دیکھتے ہیں، اور دل کہاں ہے ہمارا ایک عورت کے قدموں میں، اس کے پیروں کی دھول بنا اس کے تھرکتے قدموں میں ہر رات روندا جاتا ہے، اور ہم گدی پہ بیٹھے لوگوں کو نیک ہونے کی ترغیب کرتے ہیں۔ لعنت ہے ہم پر۔ وہ اس کے سامنے تھی، دونوں کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ اب اتنا درد خود میں سموئے ہوئے تھے، کبھی کیوں نہیں بتایا ہمیں کہ اس قدر محبت کرتے ہیں اس سے؟ وہ اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے بولی۔ آپ بھی کہتی ہوں گی کہ ہم منافق ہیں۔ سرحا نے تڑپ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ خدا کے لیے ایسا نہ کہیں، محبت کے مارے منافق کب ہوتے ہیں، بس خالص ہوتے ہیں، اور آپ تو اس کے ہوتے ہوئے بھی اسے اپنے پاس نہ رکھ سکے، ہماری وجہ سے کبھی۔ گوری ہاسپٹل کے سامنے رکی، لرزا وجود، خندہ پیشانی، چہرہ ڈھانپے وہ اندر کی جانب دوڑی۔ اس کا ایک ایک عمل بتا رہا تھا کہ وہ کس حد تک گھبرائی ہوئی ہے۔ ماں تھی وہ، کتنی بھی پتھر دل تھی، ماں تو تھی نا، اور عورت اور ماں کے جذبات میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ اندر کاؤنٹر پر اس کا نام لبوں پر لاتے ہوئے نہ جانے کتنی بار انکاری ہوا تھا، مگر دل کرا کہ اس کا راستہ پوچھا۔ کیا کیا یاد نہیں آ رہا تھا؟ جب وہ پیدا ہوا، اس نے اسے پہلی بار گود میں لیا، جب وہ اسے دیکھ کر پہلی بار مسکرایا، زندگی سے بھرپور مسکراہٹ، پھر جب وہ پہلا قدم لے کے اس کی طرف بڑھا، پھر جب وہ چلتے چلتے اس کے پاس آتا، اور پھر ایک دم راستہ بدل کر باپ کی گود میں جا چھپتا، اور وہ دونوں اس کی حرکت پر کئی دیر ہنستے رہتے۔ جب وہ بیمار ہوتا تو سارا خاندان ان کے کمرے میں ڈیرا ڈال لیتا،
لاکھ اختلافات کے باوجود سریا احرار شاہ بھی اس کے کمرے میں ساری رات اس کے پاس بیٹھی اپنے پوتے پر کچھ نہ کچھ پڑھ کر پھونکتی۔ وہ سب کا لاڈلا اور جان سے پیارا تھا، اس وجہ سے وہ اسے وہاں چھوڑ کر چلی گئی۔ وہ چاہتی تھی اس کا بیٹا ان محبتوں سے محروم نہ ہو اور شاہ خاندان اس بات کو اپنی جیت سمجھے۔ سیڑھیاں چڑھ کر اور کوریڈور تک اسے ذات کی زندگی میں گزرا ہوا ایک ایک وقت یاد آیا۔ سامنے بڑی سی چادر سے گھونگھٹ اوڑھے سرہا بے آواز رو رہی تھی، مگر اس کے سر کی جبنش اس کی نم آنکھوں کی چگلی کھا رہی تھی۔ 17 سالہ بعد وہ آج شاہ خاندان کے چھوڑے ہوئے افراد میں کسی فرد کو مخاطب کرنے لگی، اور مقابل کوئی اور نہیں، اس خاندان میں اس کی سب سے بڑی مسیحا اور اس کی سوکن تھی۔ سرہا، آواز کسی کھائی سے وہ جو سر جھکائے رو رہی تھی ایک دم اٹھی، اس کے چہرے کو دیکھ کر بے یقین سا ہو کر اس کی طرف بڑھی اور دوڑ کر اس کے ساتھ جا لگی۔ بے آواز روتے روتے وہ ایک دم دل کا غبار نکالنے لگی۔ گلرخ اماں نے اس کے ساتھ زیادتی کر دی۔ وہ جاتے جاتے اسے سب اعتراف کر گئی، اسے توڑ گئی۔ اماں جان، گلرخ آپ کے بیٹے کے مذہوب اعصاب ہلا گئی۔ وہ گمسم سی کھڑی ایک عجیب سی کیفیت میں بولی، زندگی میں پہلی بار اماں جان کا کوئی قصور نہیں، میری زندگی کے واقعات پر وہ جو اس سے لگی تھی اس سے دور ہوئی۔ کیا مطلب گلرخ؟ اس نے بے یقین نگاہوں سے اس کو دیکھا۔ ذات نے مجھے تلاش کر لیا تھا۔ سرہا پر مانو ساری چھت گر گئی ہو۔ کیسے وہ وہاں کیسے پہنچے؟ وہ اسی طرح حیران تھی۔ درگاہ سے پیچھے 5 منٹ کا رستہ ہے، کب تک ان سے پوشیدہ رہتا؟ وہ اب نارمل ہو گئی۔ احمد اور باقی سب کہاں ہیں؟ اب وہ دونوں کرسیوں پر براجمان تھیں۔ احمد مسجد میں اس کی سلامتی کی دعا مانگنے گئے ہیں، اور ذات ڈسپنسری پر گیا تھا کچھ کھانے کو لینے، ابھی گیا ہے، وہ کہہ کر اب ICU کی طرف چہرہ کیے انتظار سے بڑی آنکھوں کو صاف کر رہی تھی۔ اور باقی سب؟ وہ کچھ پوچھنا چاہتی تھی۔ باقی سب کون؟ وہ حیرت سے پوچھنے لگی۔ ابا جان، ایان، رحمہ، میرے ذات کی بیماری پر سب کمرے میں ڈیرا ڈال لیتے تھے۔ میں تو سمجھی تھی کہ آج سارے شاہ خاندان سے ملاقات ہوگی، مگر یہاں تو بس آپ ہو۔ وہ سر جھکائے بولی۔ گلرخ، شاہ خاندان آپ کے جانے کے بعد اب تک ڈیروں دکھ اٹھا چکا ہے۔ ابا جان آپ کے جانے کے بعد 3 دن ICU میں رہے اور پھر سانس کی دوڑ چھوڑ کر چلے گئے۔ اماں جان کے انتقال کو 6 ماہ ہو گئے ہیں، تب سے ذات آپ کی تلاش میں ہے، اور ایان اور رحمہ کا ایک کار ایکسیڈنٹ میں اس دنیا سے چلے گئے تھے۔ وہ اسے بتا کر خاموش ہوئی۔ چمن نے نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ ایان اور رحمہ کی موت کا سن کر اس کو کچھ ہوا۔ اور آپ؟ سادہ سا سوال تھا۔ میں آپ کے جانے کے بعد گھر کی بڑی بی بی بن گئی، اپنے شوہر کی نور نظر، مگر ان 17 سالوں میں چاہ کر بھی ہم دونوں کے درمیان سے آپ کو نہیں نکال پائی۔ گلرخ، آپ اس حویلی کی ہر در دیوار میں ہو، آج تک وہ حویلی آپ کو پکارتی ہے۔ آپ کا کمرہ احمد نے آپ کے جانے کے بعد بند کر دیا تھا، وہ آج تک بند ہے، اس کی صفائی کے لیے میں اسے کھولوں تو آپ وہیں موجود ہوتی ہیں پکارتی ہوئی۔ ڈاکٹر کے باہر آنے پر وہ خاموش ہوئی۔ ذات احرار صاحب کے ساتھ آپ ہیں؟ ڈاکٹر نے چمن کی طرف دیکھا تو اس نے نفی میں سر ہلا دیا، تو ڈاکٹر سرہا سے مخاطب ہوا۔ ہی از آؤٹ آف ڈینجر ناؤ، وہ خطرے سے باہر ہیں، آپ ان سے مل لیں، وہ یہ کہہ کر چلا گیا۔ جاؤ گلرخ، دیکھ لو اپنے بیٹے کو، سرہا نے اسے کہا۔ سرہا، میرے بیٹے کا خیال رکھنا، وہ یہ کہہ کر رکی نہیں بلکہ سیڑھیاں اترنے لگی۔ زندگی میں انسان کے پاس سب کچھ ہوتا ہے اور پھر بھی وہ خالی ہوتا ہے، اور کچھ لوگ کچھ نہ ہو کر بھی دامن بڑے ہوتے ہیں۔ سرہا اور گلرخ بالکل ویسی تھی۔ اس کو جاتے دیکھ کر سرہا اس کے پاس کمرے میں جا پہنچی۔ متوڑم آنکھیں سوجن کا شکار تھی، وہ بے سدھ اس کے سامنے موجود تھا، وہ مرد جو درگاہ کے بڑے سے بڑے مسئلے کو چٹکیوں میں حل کر لیتا تھا، جس کے لہجے کی شیرینی سب کو اس کی طرف متوجہ کر لیتی تھی۔ وہ چاہ کر بھی خود پر اٹھنے والی نظروں کو اس سے زیادہ جاذب نظر شخصیت نہ دے سکا تھا۔ وہ آج کسی سوکھے پتے کی طرح نچلا ہوا بے سدھ اس کے سامنے لیٹا ہوا تھا۔ وہ اس کے سرہانے پر آئی اور اس کا سر سہلانے لگی۔ اس کے بالوں میں چلتی انگلیوں نے اسے آنکھیں کھولنے پر مجبور کیا۔ چھوٹی امی،
माँ का दिया हुआ खताब। 17 साल माँ उसके पास नहीं आई, मगर फिर भी वो इसे अपनी माँ की जगह नहीं दे सका। आज तक सरहा उसकी छोटी अम्मी थी। वो उसके बालों में उंगली चलाते घूंघट से छुपा चेहरा लिए जी। वो आंखें अब पूरे खोले इसे देखने की कोशिश कर रहा था। अम्मी अंदर क्यों नहीं आई? ये वो वाहिद सवाल था जिसका जवाब सरहा के पास नहीं था, और उसे इस सवाल की तवक्का भी नहीं थी। आपसे किसने कहा कि वो आई हैं? वो मुस्कुरा कर बोली, मैं बेटा हूँ उनका। उन तक खबर पहुँची होगी और फिर मैंने इन्हें देख लिया था और उनकी निगाह मुझ पर गई। मैंने पहचान लिया, तो कैसे मुमकिन था वो ना पहचानती? चलता हाथ रोककर इन्होंने आंख से बहता एक आबे रवा आंसू साफ किया। इन्हें डर था। वो फिर से उंगलियां चलाने लगी। कोई बात नहीं, एक दिन ये भी ख़त्म हो जाएगा। वो उसे कोई मासूम सा बच्चा लगा। ये वो ज़ात नहीं था जो दरगाह में होता था या पंचायत में। ये तो कोई माँ के प्यार को तरसा हुआ मासूम बच्चा था। वो 23 साला खूबरू नौजवान उसे बच्चा लगने लगा था। इसे खुद पर हैरत हुई। ज़ात तो इतना बहादुर बेटा है, तो फिर हिम्मत कैसे हार दी? वो मुस्कुराया, फिर झीम कर बोला, जब तक मर था लहूलुहान पैरों के साथ असाब पर कुछ भी सवार किए बगैर चलता रहा। मगर जब इन्हें देखा तो मैं मर्द नहीं था, एक बच्चा था, माँ को तरसता हुआ। अब मर्द तो तकलीफ सह जाता है, मगर बच्चे की बर्दाश्त ख़त्म हो जाती है। बस हो गई ख़त्म। वो उसकी बात पर उलझ गई। ज़ाद, एक बात सच सच बताओ, आप वहाँ क्यों गए थे? वो उससे पूछ रही थी। पहले आप मुझे कुछ सच सच बताएं, वो उसे पूछने लगा। पूछें? वो अब सवाल की मुंतजिर बनी इसे देख रही थी। दादी ने कहा था वो हवेली से एक कीमती चीज़ ले गई थी। छोटी अम्मी, वो क्या चीज़ थी? वो शाह खानदान की बेटी थी। जवाब देना नहीं चाहती थी, मगर ज़ुबान दे चुकी थी, मुकर नहीं सकती थी। तुम्हारे अयान चाचू की बड़ी बेटी ज़रफ़शा। ज़ाद ने हैरत से इन्हें देखा। हम माजरत चाहते हैं जी, हमें चलना होगा। ज़रफ़शा, ज़रफ़शा, ज़रफ़शा। उसकी आवाज़ में उसका नाम सुनकर वो एक लम्हे को ठहर गया। अब आप भी बताओ ना, आप वहाँ क्यों गए थे? वो उसे प्यार से पूछने लगी। ज़रफ़शा के पीछे, वो कहकर आंखें मूंद गया, जबकि सरहा के कानों को बेयकीनी ने जकड़ लिया। नहीं, मैंने कुछ गलत सुना है। ऐसा कैसे हो सकता है? जारी है।